पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमा और वज़ीर आज़म के मामून खुसूसी नईम उल हक की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। गवर्नर सिंध, गवर्नर पंजाब, अरकान असम्बली, वफाकी वज़रा और दीगर सियासी रहनुमाओं की शिरकत। नईम उल हक की तदफीन गिजरी सिख कब्रिस्तान में की जा रही है। नईम उल हक की नमाज जनाजा में शिरकत के लिए वज़ीर दाखिला एजाज शाह भी पहुंचे। अहले खाना से ताज़ियत की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी 3 रोज़ा सोग का ऐलान। सियासी सरगर्मियां मुअत्तल रहेंगी। कल वज़ीर आज़म हाउस में खुसूसी दुआ भी होगी। उसको सर से पकड़ के या सीने पे 3 गोलियां रख के चलाई। अब बताओ हमारा क्या कसूर? पीपल्स पार्टी की रुकन सिंध असम्बली शहनाज अंसारी को सुपुर्द खाक कर दिया गया। नौशहर फिरोज में नमाज जनाजा अदा की गई। गुज़श्ता रोज कातलाना हमले में जाँ बहक हो गई थी। मरकजी मुलजिम वकार खोकर की बहन समेत 10 से ज़ायद अफराद गिरफ्तार। MPA तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारे पास नहीं आई, SSP का मौक़िफ़। मसला कश्मीर के लिए मुज़ाकरात की जरूरत है। पानी हथियार नहीं बल्कि अमन का ज़ामिन है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का खिताब। कहा पाकिस्तान ने लाखों मुहाजिरीन की मेहमान नवाजी की। कामयाब जवान प्रोग्राम से 1 करोड़ अफराद को रोजगार मिलेगा। मौसमियाती तब्दीली से निमटना और पायदार तरक्की मुश्तरका मिशन है। पाकिस्तान भी मौसमियाती तब्दीली से मुतासरा मुल्क है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। कहा क्लीन एंड ग्रीन मंसूबा काबिल तहसीन है। महंगाई के खिलाफ नून लीग का पारा हाई। राना सना ने मुश्तरका एहतजाज की तजवीज़ दे दी। पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम को एक नुक्ते पर लाने का आज़म। कहा रहबर कमेटी के प्लेटफॉर्म से इत्तेहाद पैदा करेंगे। मुल्की मसाइल का हल मिड टर्म। महंगाई से हुकूमती इत्तेहादी भी तंग आ गए। यही हालात रहे तो 3 माह बाद कोई वज़ीर आज़म बनने पर तैयार नहीं होगा। सरबरा काफ लीग चौधरी शुजात की गुफ्तगू। इत्तेहाद में शामिल फसादिये गलत रिपोर्ट देते हैं। वज़ीर आज़म हमारे मशवरों को तनकीस समझते हैं। चाहते हैं हुकूमत 5 साल पूरे करे। हुकूमत हर तरह नाकाम हो चुकी। बदनज़मी और इंतशार है। सिराजुल हक की जाफराबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा तमाम माफियाज मिलकर मुल्क को लूट रहे हैं। बलोच मुहिब्बे वतन है, साथ लेकर चलने की जरूरत है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का इजलास कल से पेरिस में होगा। पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट से निकालने से मुतालिक फैसला किया जाएगा। इजलास 5 दिन तक जारी रहेगा। पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत वफाकी वजीर हम्माद अजहर कर रहे हैं। आइंदा माह हॉलैंड के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान का दौरा करेंगे। हॉलैंड की मुतादिद कंपनीज पाकिस्तान में सरमायाकारी कर रहे हैं। बाहमी तिजारत का हजम जल्द 1 अरब से तजावुज़ कर जाएगा। कायम मुकाम सफीर एजाज खान की गुफ्तगू। कहा पाकिस्तानी तलबा के लिए स्कॉलरशिप्स और दीगर प्रोग्राम्स के मौक़े मौजूद हैं। फैसलाबाद के इलाके मिल्लत टाउन में फायरिंग, 2 भाई जाँ बहक हो गए। शिनाख्त साकिब और काशिफ के नाम से हुई। वाक़या पुरानी दुश्मनी का नतीजा है। पुलिस का मौक़िफ़। मेहनत में अजमत है। चलियूट के MBA नौजवान ने लाहौर में चाय का ढाबा खोल लिया। 1-2 नहीं 15 इकसाम की चाय दस्तयाब। रिवायती अंदाज का ढाबा मकबूल होने लगा। फेसबुक के ऊपर से मैंने देखा था इनके बारे में, तो मैं गुजर रहा था तो मेरी एकदम नज़र पड़ी है और कि ये वही ब्रांड है। इलायची वाली एक चाय बनाते हैं और वो बड़ी हमें पसंद है। नईम उल हक की नमाज जनाजा मस्जिद आयशा डिफेंस में अदा कर दी गई और तदफीन कुछ देर बाद गिजरी कब्रिस्तान में की जाएगी। इसकी मज़ीद तफसीलात हासिल करते हैं आज नुमाइंदे खावर हुसैन से। जी खावर हुसैन, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमा नईम उल हक की जज्बे खाकी को अब यहाँ पर कब्रिस्तान लाया जा चुका है। गिजरी कब्रिस्तान में उनकी यहाँ पर अदा की जाएंगी। यहाँ उनकी तदफीन होगी। बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, रहनुमा और वो दीगर अरकान जो हैं वो नमाज जनाजा में शरीक हुए थे। नमाज जनाजा मस्जिद आयशा में अदा की गई थी ख़याबान इत्तेहाद पर, और उसके बाद अब उनके जज्बे खाकी को यहाँ कब्रिस्तान मुंतकिल कर दिया गया है।
خاور یہ بتائے گا کہ دیگر سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی نماز جنازہ میں، تدفین میں شامل ہیں، کیا آپ کے پاس تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی، سینیٹر، وزراء بڑی تعداد میں شریک تھے۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کی جانب سے ایک وفد جو ہے وہ نماز جنازہ میں شریک ہوا تھا، جن میں رانا مشہود شامل تھے اور دیگر جو مسلم لیگ نون کے رہنما تھے وہ بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سینیٹر امام الدین شوقین جو ہے وہ یہاں آئے تھے، کچھ رہنما بھی ان کے ہمراہ موجود تھے، جبکہ دیگر جماعتوں میں سے جی ڈی اے اور پاک سرزمین پارٹی کے رہنما یہاں پر پہنچے تھے۔ متحدہ قوم موومنٹ سے میئر کراچی اور خواجہ اظہار الحسن جو ہے وہ نماز جنازہ میں شریک ہوئے تھے، جبکہ ڈاکٹر فاروق ستار بھی جو ہے وہ اس نماز جنازہ میں شرکت کے لیے یہاں پہنچے تھے۔ بزنس کمیونٹی سے بھی بڑی تعداد میں لوگ جو ہے نماز جنازہ میں شریک ہوئے۔ اسی طرح سے مختلف سماجی تنظیموں کے رہنماؤں نے بھی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ اس سے پہلے جب ان کا جسد خاکی گھر میں موجود تھا تو وفاقی وزراء جو ہے ان کی رہائش گاہ پر پہنچے تھے۔ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بھی کہا تھا کہ یہ جو ناقابل تلافی نقصان جو ہے پہنچا ہے تحریک انصاف کو نعیم الحق کی رحلت کر جانے کے بعد، ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ بانی رہنما تھے پاکستان تحریک انصاف کے اور ہر مشکل کی گھڑی میں تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے رہے۔ انہوں نے ہمیشہ جو ہے وہ عمران خان کا ساتھ دیا، اور اب بھی جب ان کو بیماری ان کی کا پتہ چل چکا تھا اور ان کا علاج جاری تھا، لیکن اس کے باوجود وہ پارٹی کے تمام اجلاسوں میں شریک ہوتے رہے اور عمران خان کا حوصلہ بڑھاتے رہے۔ بالکل، پارٹی کے بانی رہنماؤں میں شامل ہیں نعیم الحق۔ نعیم الحق کینسر کے مرض میں مبتلا تھے اور طویل عرصے سے ان کا علاج جاری تھا۔ گزشتہ روز طبیعت ناساز ہونے پر نعیم الحق کو کراچی میں قائم آغا خان اسپتال منتقل کیا گیا تھا، جہاں وہ خالق حقیقی سے جا ملے۔ تحریک انصاف کے رہنما نعیم الحق کو کچھ دیر میں گزری کے قبرستان میں سپرد خاک کر دیا جائے گا، اور آپ کو بتائیں کہ تیاریاں مکمل ہیں۔ نماز جنازہ میں گورنر سندھ، گورنر پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب، ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی سمیت دیگر وزراء، ارکان اسمبلی اور دیگر سیاسی رہنماؤں نے شرکت کی۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی رہنما، وزیر اعظم کے معاون خصوصی اور عمران خان کے دیرینہ ساتھی نعیم الحق رب کے حضور پیش ہو گئے۔ نماز جنازہ ڈیفنس خیبان اتحاد کی عائشہ مسجد میں ادا کی گئی۔ گورنر سندھ، گورنر پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب، اسپیکر قومی اسمبلی سمیت وفاقی وزراء، ارکان اسمبلی اور دیگر سیاسی رہنماؤں نے شرکت کی۔ وفاقی وزیر داخلہ اعجاز شاہ اور معاون خصوصی فردوس عاشق وان نعیم الحق کے گھر پہنچے، اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا۔ نعیم الحق پی ٹی آئی کی 23 سالہ جدوجہد میں کپتان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے۔ آپ کو بتائیں کہ معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق وان کا نعیم الحق کو خراج عقیدت۔ میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ نعیم الحق 23 سال تک قانون کی حکمرانی کے لیے لڑتے رہے۔ نعیم الحق نے عمران خان کے ہر موقف کا دفاع کیا، کینسر جیسے مرض سے بہادری سے لڑتے رہے۔ نعیم الحق کی خدمات کو پارٹی قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ پی ٹی آئی نعیم الحق کے مشن کو زندہ رکھے گی۔ جان لیتے ہیں، رخ کریں گے گزری قبرستان کا، جہاں پر آج نیوز کے نمائندے خاور حسین موجود ہیں۔ جی خاور حسین، کتنا وقت مزید لگے گا تدفین کے سلسلے کو شروع کرنے کے لیے؟ جی اس وقت میں موجود ہوں گزری قبرستان کے باہر، اور آپ یہ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ گورنر سندھ عمران اسماعیل جو ہیں وہ گزری قبرستان سے اب باہر نکل رہے ہیں۔ تدفین کر دی گئی ہے نعیم الحق کی، اور اس کے بعد اب یہاں سے یہ روانہ ہو رہے ہیں گورنر سندھ عمران اسماعیل، جبکہ دیگر اراکین اسمبلی، اراکین قومی اسمبلی، سینیٹرز، وزرائے اعلیٰ اور دیگر جو رہنما ہیں تحریک انصاف کے، وہ اب بھی قبرستان میں موجود ہیں، اور جو جیسے ان کی تدفین مکمل کر لی جائے گی اس کے بعد یہاں سے یہ روانہ ہوں گے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ کافی بڑا جنازہ تھا، جو مسجد عائشہ میں اس کے باہر بھی صفیں لگی ہوئی تھیں۔ بڑی تعداد میں مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں، مختلف سماجی تنظیموں کے رہنماؤں نے جو ہے وہ شرکت کی۔ بزنس کمیونٹی سے بڑی تعداد میں لوگوں نے نماز جنازہ میں شرکت کی، اور جب تحریک انصاف کے وزراء یہاں پہنچے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جو نعیم الحق کی خدمات ہیں انہیں کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ تحریک انصاف کے لیے 2018
کہ انتخابات میں انہوں نے بیماری سے لڑتے ہوئے جو عمران خان کا ساتھ دیا تھا اور الیکشن کیمپین میں بڑھ چڑھ کر انہوں نے حصہ لیا تھا اور اپنی جو صلاحیتیں تھیں ان کو بروئے کار لاتے ہوئے تحریک انصاف کو مفید مشورے بھی دیے تھے انتخابات کے لیے. اور 2018 کے جو انتخابات ہیں اور خاص طور پر جو ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے عمران خان کا انہوں نے کافی ساتھ دیا تھا. جو رہنما منتخب کیے گئے تھے, جو اراکین اسمبلی اور قومی اور صوبائی اسمبلی کے لیے جو لوگ منتخب کیے گئے تھے, ان کے لیے کے لیے بھی نعیم الحق نے جو ہے وہ عمران خان کو مفید مشورے دیے تھے. اس کے بعد اب جب یہاں پر ان کی میت لائی گئی ہے, کافی سوگوار دکھائی دے رہا ہے یہاں کا سارا جو پارٹی رہنما ہے. چونکہ تحریک انصاف کراچی کے صدر بھی رہے ہیں نعیم الحق, تو ان کا کارکنوں کے ساتھ بہت گہرا رشتہ تھا. 26 سال سے وہ تحریک انصاف کے بانی